बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। चीन और भारत के दरमियान तनाज़ा शिद्दत अख्तियार कर गया, दोनों ममालिक ने गोला बारूद लद्दाख पहुंचा दिए। लद्दाख के 40 से 60 किलोमीटर तक भारतीय इलाके पर चीन ने कब्जा कर लिया। भारत के खिलाफ सफारती महाज पर पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी। यूरोपीय यूनियन की तरफ से अहम ऐलान से भारत परेशान हो गया। मोदी ने दुनिया में हमारी नाक कटवा दी, भारतीय मीडिया मोदी सरकार पर बरस पड़ा। दुनिया कोरोना वायरस से लड़ रही है, इसराइल ने 2 बैलिस्टिक मिसाइलों का कामयाब तजर्बा कर लिया। पाकिस्तान को बात बात पर तड़ियां लगाने वाला भारत लद्दाख पर चीनी कब्जे के खिलाफ ताहाल मिन्नतों और तरलों की पॉलिसी पर अमल पैरा है। अमेरिका ने रूस के बॉर्डर के साथ जंगी मशकें शुरू कर दी। पाकिस्तान ने बैरून मुल्क से आने वाले पाकिस्तानियों के लिए नई पॉलिसी का ऐलान कर दिया। सऊदी अरब ने शहरियों को खबरदार कर दिया, सख्त वार्निंग जारी कर दी। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आराह का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। मशरकी लद्दाख के इलाके में चीनी और भारतीय फ़ौज के दरमियान झड़पों की खबरें काफ़ी अरसे से चल रही थी। अब दोनों फौजों ने भारी हथियार और जंगी मशीनरी सरहद पर लानी शुरू कर दी है, जिससे खित्ते में जंग का खतरा मंडलाता नजर आ रहा है। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक LAC पर चीनी और भारतीय फौज गुज़िश्ता 25 दिन से आमने सामने खड़ी हैं। रिपोर्ट के मुताबिक एक तरफ दोनों ममालिक फौजी व सफारती सतह पर मुज़ाकरात के जरिए मसला हल करने की कोशिशें जारी रखे हुए हैं और दूसरी तरफ दोनों ममालिक की अफवाज की जंगी तैयारियां करने की खबरें भी सामने आ रही हैं। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक LAC पर जहां भारतीय फौज अपनी अजाफी नफरी और हथियार पहुंचा रही है, वहीं इंडियन एयरफोर्स भी मुसलसल फजाई निगरानी जारी रखे हुए है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीन की फौज ने लद्दाख के बड़े हिस्से पर कब्जा जमा लिया। चीनी फौज लद्दाख के तकरीबन 40 से 60 किलोमीटर के इलाके पर कब्जा कर चुकी है। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक भारत की हुक्मरान जमात शदीद दबाव का शिकार है। अपोजिशन जमात कांग्रेस ने दावा किया है कि चीन ने हमारे बड़े हिस्से पर कब्जा जमा लिया है। कबल अजीम लद्दाख में हालिया भारत चीन सरहदी कशीदगी के बाद यूरोपीय मीडिया में मुकम्मल जंग के खदशात जाहिर किए जा रहे हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कोरोना वायरस पर चीन के खिलाफ मुहिम और जारती तनाज़ा के बावजूद दोनों मुल्कों में सालसी की पेशकश भी की थी, जबकि भारत और चीन की तरफ से बॉर्डर पर फौजियों में इजाफा किया जा रहा है। भारतीय दावे के मुताबिक चीन लाइन ऑफ कंट्रोल LAC के अंदर तक आ चुका है। सैटेलाइट से ली गई तस्वीर में LAC के अंदर मुबैना भारतीय हदूद में चीन के फौजियों के खेमे लग चुके हैं। भारतीय दावे के मुताबिक चीन भारी मशीनरी की मदद से बंकर भी तैयार कर रहा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। भारत के खिलाफ सफारती महाज पर पाकिस्तान को बड़ी कामयाबी मिल गई। यूरोपीय यूनियन पार्लियामेंट में कश्मीरियों और भारतीय मुसलमानों पर मुजालिम पर बहस के लिए खत लिख दिया गया। तफसीलात के मुताबिक गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर की यूरोपीय पार्लियामेंट के अरकान से राब्ते रंग ले आए और भारत के खिलाफ सफारती महाज पर पाकिस्तान को बड़ी कामयाबी मिल गई। यूरोपीय पार्लियामेंट के नायब सदर समेत 15 अरकान ने अपने सदर को कश्मीरियों और भारतीय मुसलमानों पर जुल्म के खिलाफ नोटिस की तहरीरी दरख्वास्त दे दी। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर ने यूरोपीय अरकान पार्लियामेंट को शुक्रिया का खत भी लिख दिया, जिसमें कहा गया है कि यूरोपीय पार्लियामेंट में कश्मीरियों की आवाज सुनी जा रही है, OIC क्यों खामोश है। वजीर आजम इमरान खान हकीकी मानों में कश्मीरियों के सफीर बनकर इनका मुकदमा लड़ रहे हैं। चौधरी सरवर का कहना है कि भारत मसला कश्मीर और अकलियतों पर मुजालिम को दबाने में नाकाम हो चुका है। सफारती महाज पर भारत बेनकाब हो रहा है और नरेंद्र मोदी पाकिस्तान और चीन में सबसे पंगा ले रहा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। मोदी ने दुनिया में हमारी नाक कटवा दी, भारतीय मीडिया मोदी सरकार पर बरस पड़ा। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक
چین سے پھیلنے والا خطرناک کرونا وائرس بھارت میں پھیل چکا۔ کرونا کی وجہ سے بھارت میں طویل ترین لاک ڈاؤن نافذ ہے اور مودی سرکار کرونا کے حوالے سے بالکل بے بس نظر آتی ہے۔ کرونا مریضوں کو ایک طرف مرنے کے لیے چھوڑ دیا گیا اور دوسری جانب بے روزگاری کا سیلاب آیا ہوا ہے اور مودی سرکار نے کسی کی کوئی مدد نہیں کی۔ بھارتی میڈیا نے بھی بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی پر اس ضمن میں تنقید کرنا شروع کر دی ہے۔ بھارتی میڈیا نے کہا ہے کہ ایسے لگ رہا ہے کہ آبادی کے لحاظ سے دنیا کا تقریباً دوسرا سب سے بڑا ملک بغیر حکمران کے چل رہا ہے، کیونکہ محض 4 گھنٹے میں لاک ڈاؤن کرنے والے چند لوگوں پر مشتمل حکومت کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ کیا کریں۔ ایک ایڈوائزری کے بعد دوسری ایڈوائزری آ جاتی ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ جو لوگ حکمران کردار میں ہیں ان کی عقلوں پر پتھر پڑ چکے ہیں۔ بی جے پی مودی حکومت اس وبا پر قابو پانے میں بری طرح ناکام ہو چکی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ نیوز رپورٹ کے مطابق اسرائیل نے 2 بیلسٹک میزائلوں کا کامیاب تجربہ کر لیا۔ اسرائیل ایروسپیس انڈسٹری کے مطابق میزائل بحیرہ روم میں کھلے سمندر میں فائر کیے گئے۔ ایک میزائل کی رینج 90 کلومیٹر اور دوسرے کی 400 کلومیٹر ہے۔ اسرائیل نے اعلان کیا ہے کہ اس نے لبنان اور ایران اور اس کے اتحادی حزب اللہ کے ساتھ تناؤ کے تناظر میں بحیرہ روم میں مختصر اور درمیانے فاصلے والے بیلسٹک میزائلوں کا کامیاب تجربہ کیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ پاکستان کو بات بات پر تڑیاں لگانے والا بھارت لداخ میں چینی قبضے کے خلاف تاحال منتوں اور ترلوں کی پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق پاکستان کو دھمکیاں دینے والا راجناتھ سنگھ نے لداخ میں شکست پر چین کے حوالے سے تنازع پر بات چیت کرنے سے انکار کر دیا۔ بھارت کے مرکزی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے جب بھارتی ٹی وی نے چین لداخ کے ساتھ سرحدی تنازعات پر سوال کیے تو راجناتھ سنگھ کا کہنا تھا کہ اس مسئلہ پر سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ سرحد کی سیکیورٹی ہر بھارتی سے جڑا ہوا ایک مسئلہ ہے۔ بھارتی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے دعویٰ کیا ہے کہ چین کے ساتھ ہماری بات چیت چل رہی ہے، اس لیے ہم اس پر کوئی بات چیت نہیں کریں گے۔ ہمارے پاس چین سے مسئلہ سلجھانے کا میکانزم ہے اور اس لیے ہم اس کے حساب سے مسئلہ سلجھانے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں۔ دوسری جانب نیپال کے ساتھ جاری کشیدگی پر بھارتی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ کا کہنا ہے کہ نیپال کو ہم اپنے چھوٹے بھائی کی طرح مانتے ہیں اور ایک گھر میں 2 بھائیوں کے درمیان لڑائی ہوتی رہتی ہے، لیکن ہم کسی سے رشتہ نہیں توڑ سکتے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکہ نے روس کے بارڈر کے ساتھ جنگی مشقیں شروع کر دی۔ نیوز رپورٹ کے مطابق روس اور امریکہ ایک بار پھر تناؤ کا شکار اپنی اپنی فوجوں کو ایک دوسرے کے سامنے لے آئے۔ روسی فوج نے سوموار کے روز امریکہ اور اس کے نیٹو اتحادیوں پر ملک کی سرحدوں کے قریب اشتعال انگیز فوجی مشقیں کرنے کا الزام عائد کر دیا۔ ماسکو کا یہ بیان روس اور نیٹو کے مابین تناؤ کی عکاسی کرتا ہے۔ روسی جنرل اسٹاف کے کرنل سرگئی نے کہا ہے کہ روس نے نیٹو کو کرونا وائرس کے پھیلنے کے دوران فریقین کی فوجی سرگرمیوں کو کم کرنے کی تجویز کا باضابطہ پیغام بھجوایا تھا، لیکن اتحاد نے اس پیشکش کو نظر انداز کر دیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بیرون ملک سے پاکستان آنے والے مسافروں کے لیے نئی پالیسی کا اعلان کر دیا گیا۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی ڈاکٹر موز یوسف نے نئی پالیسی کا اعلان کرتے ہوئے بتایا ہے کہ وزیر اعظم کی ہدایت پر ہر ہفتے بیرون ملک سے آنے والے مسافروں کی تعداد میں اضافہ کیا گیا ہے۔ ترجمان نے بتایا ہے کہ 10 جون تک 20,000 مسافروں کو وطن واپس لایا جائے گا۔ پچھلے مرحلے کے مقابلے میں 10,000 سے زائد مسافروں کو وطن واپس لایا جائے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ ٹیسٹنگ کے عمل کو بھی مزید تیز کر دیا گیا ہے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ سعودی حکومت نے پانی کا بل پر وقت ادا کرنے والے شہریوں کو متنبہ کیا ہے کہ نادہندگان کے کنیکشن کاٹ دیے جائیں گے۔ سعودی خبرساں ادارے کے مطابق سعودی نیشنل واٹر کمپنی نے پانی کا بل ادا نہ کرنے والوں کی سروس معطل کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ نیشنل واٹر کمپنی نے منگل کو جاری بیان میں کہا ہے کہ جن صارفین نے پانی کے بل ابھی تک ادا نہیں کیے وہ پہلی فرصت میں بل جمع کروا دیں، ورنہ 7 جون سے ان کے کنیکشن کاٹ دیے جائیں گے۔
جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی. مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد. پاکستان آرمی آئندہ باد.